अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर सादिया मोइन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम मुस्कुराहट में आपके साथ। नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में तकरीबन तमाम इंसानों को मुकम्मल और सेहतमंद पैदा किया है और बोलना और हंसना हर इंसान का बुनियादी हक़ है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जितने इंसान, जितने लोग पैदा किए हैं, अगर वो पैदाइशी या हसाती तौर पर किसी नकाइस का शिकार हो जाते हैं तो उनकी उस प्रॉब्लम को सही करने के लिए हमारे पास बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स और ऐसे सारे मसीहा मौजूद हैं जो उनकी इलाज करके या सर्जरी करके उनके तमाम मसाइल को हल करते हैं, उनको बोलने और हंसने के काबिल बनाते हैं। नाज़रीन किराम, हमारा ये प्रोग्राम मुख्तलिफ सर्जरीज से मुतालिक आपको आगाही देने के लिए मुरतब किया गया है और ख़ासकर हमारा हर दफ़ा एक टॉपिक ज़रूर होता है, होंठ कटे और तालू कटे बच्चों की सर्जरी से मुतालिक आपको आगाही दी जाए। बात क्या है कि जब किसी घर में ऐसा बच्चा पैदा होता है जिसका पैदाइशी तौर पर होंठ या तालू कटा हो तो उस बच्चे के वालिदैन और उसके घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और उनको ये मालूम ही नहीं होता कि उनका इलाज किया जा सकता है बच्चों का या नहीं, या उनको अपने किस डॉक्टर को दिखाना है अपने बच्चे को। तो अल्लाह ताला ने ऐसे मसीहा पैदा किए हैं जो इन बच्चों की सर्जरी करके, इलाज करके उनको हंसने और बोलने के काबिल बनाते हैं। नाज़रीन किराम, हमारे साथ जो हर प्रोग्राम में हमारे मेहमान मौजूद होते हैं जो डॉक्टर भी हैं, प्रोफेसर भी हैं और पाकिस्तान के पहले 10 प्लास्टिक सर्जन्स में उनका शुमार किया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर प्रोफेसर अशरफ गनात्रा। अपने मेहमान को खुशामदीद करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है? खैरियत से? नाज़रीन किराम, डॉक्टर अशरफ गनात्रा पिछले 35 सालों से शोबा प्लास्टिक सर्जरी से वाबस्ता हैं और तकरीबन 30 साल से डॉ यूनिवर्सिटी और सिविल हॉस्पिटल में शोबा प्लास्टिक सर्जरी में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ डॉक्टर अशरफ गनात्रा पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ प्लास्टिक सर्जन्स के बानी और सदर भी रहे हैं। डॉक्टर अशरफ गनात्रा ने तकरीबन 12,000 से ज़ायद होंठ कटे और तालू कटे बच्चों की सर्जरी की है और उनको हंसने और बोलने के काबिल बनाया है और तकरीबन 80 से ज़ायद होंठ कटे और तालू कटे बच्चों की सर्जरी के कैंप किए हैं और आजकल अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी में जर्मन ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से प्रोजेक्ट डायरेक्टर के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर साहब को अल्लाह ताला ने वो शिफायाबी दी है, यानी उनके हाथ में वो शिफा दी है कि उन्होंने कई हज़ार बच्चों के ऑपरेशंस किए हैं जिनके होंठ और तालू पैदाइशी तौर पर कटे होते थे। आज हमारे साथ हमारी जो अगली मेहमान मौजूद हैं वो डॉक्टर अशरफ गनात्रा की सर्जिकल टीम का हिस्सा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सुबास कंवल जो माहिर नफ्सियात हैं। उन्होंने क्लिनिकल साइकोलॉजी में एमफिल किया है और पिछले 8 साल से शोबे नफ्सियात में खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। इसके अलावा बहरिया यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फैकल्टी के तौर पर काम करती हैं और आजकल क्लफ पाकिस्तान का हिस्सा यानी कि डॉक्टर अशरफ गनात्रा की सर्जिकल टीम का हिस्सा हैं और अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। अपनी मेहमान को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम कंवल, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, बहुत शुक्रिया आप दोनों के तशरीफ़ लाने का। डॉक्टर साहब, आपकी फर्दर हम टीम के लोगों से मिल चुके हैं माशाल्लाह से, ENT, ऑर्थोडोंटिस्ट और स्पीच लैंग्वेज थेरेपिस्ट, और आज हमारे साथ मौजूद हैं आपकी ये साइकोलॉजिस्ट। तो मैं आपसे एक बात ये पूछना चाहती हूँ कि जो आपकी टीम में सारे लोग काम करते हैं, और आपसे मैंने ये बात पहले भी पूछी थी कि आपकी टीम के सारे लोग आपके साथ जाते हैं जब आप दूसरी जगहों पे कैंप करते हैं, तो इनकी जो जगह होती है, जो इनकी ज़रूरत होगी, फिर आप वो किस तरीके से मैनेज करते हैं? बेसिकली हमने पहले भी डिस्कस किया था कि जो कटे होंठ कटे तालू का जो काम है वो मल्टी डिसिप्लिनरी है। मल्टी डिसिप्लिनरी का मतलब ये है कि सर्जरी के साथ साथ दूसरा भी लोगों की ज़रूरत पड़ती है और उनकी इलाज की ज़रूरत पड़ती है। कुछ लोग हमारे पास आते हैं, कहते हैं कि हम हमारा इलाज कर दें, और उनका ये ख्याल होता है कि सर्जरी इलाज है। अच्छा। हम ये कहते हैं कि सर्जरी इलाज नहीं, सर्जरी इलाज का हिस्सा है। अच्छा। इट्स अ पार्ट ऑफ अ ट्रीटमेंट, नॉट अ ट्रीटमेंट। तो जो सर्जरी के और जो हिस्से हैं वो ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट है, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट का काम है, उसका ENT वालों का काम है, और साथ साथ में साइकोलॉजिस्ट का काम है। हम जो दूसरी जगहों पे जाते हैं वहाँ पे अब ज़्यादातर हम सर्जिकल का काम करते हैं जो कराची से बाहर जाते हैं, इसलिए कराची से बाहर पूरी टीम को ले जाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, जिसमें स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट भी हो, साइकोलॉजिस्ट भी हो, और दूसरे सोशल वर्कर ENT मुश्किल हो जाता है उनको लेना। लेकिन हम डेफिनेटली ऐसे पेशेंट्स को उधर जाके हम उनको सेलेक्ट करते हैं, उनको देखते हैं और उनको एडवाइस करते हैं कि आप कराची में आओ और अपना जो साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है या ENT का ट्रीटमेंट है या स्पीच लैंग्वेज का ट्रीटमेंट है वो आप आके करवाओ। कैंपों में इनको मैनेज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि कैंप हम 3 दिन के लिए जाते हैं और सारी सहूलतें हमारे पास उधर मौजूद नहीं होती है। अब अजनबी शहर में अजनबी जगह पे जा रहे होते हैं,
लेकिन डेफिनेटली हम वहाँ से प्रिंट आउट करते हैं और उनको कराची कॉल करते हैं और कराची में फिर टोटली फ्री ऑफ चार्ज उनको देखा जाता है। जी, लेकिन डॉक्टर साहब जब कोई मतलब पेरेंट्स अपने बच्चे को लेकर आते हैं तो पहले आप भी तो उनको खुद से मेंटली तौर पर रिलैक्स करते होंगे कि भाई आपके बच्चे का इलाज हो जाएगा, तब इनके पास केस जाता होगा। सबसे पहले हम लोग जो एज अ सर्जन रीअश्योर करवाते हैं कि ये ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो ठीक ना हो सके, और बाद दफ़ा तो हमारे पास जब एक पेशेंट आए होते हैं तो उसके साथ कोई एक ऐसा पेशेंट भी होता है जो पहले ऑपरेट हो चुका होता है, वो वालिदैन भी उसको तसल्ली दिलाते हैं। हम लोगों ने एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है, उस पर भी कई पेरेंट्स को हम ऐड करते हैं कि आप इसमें शामिल हो जाएं और दूसरी माओं से और वालिदैन से मशवरा लें, उनसे सीखें कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें की और वो आप चीज़ें कर सकते हैं। तो हम काफ़ी हद तक इसको हम कहते हैं कि एंजाइटी जो होती है पेरेंट्स की एंजाइटी को हम काफ़ी हद तक कोशिश करते हैं कि हमारे मरहले पे ही बेहतर हो जाए। लेकिन पेरेंट्स फिर भी पेरेंट्स होते हैं और बहुत सारी माएँ स्पेशली काफ़ी परेशान होती हैं, काफ़ी अपसेट होती हैं और उनको इस तरीके से एकदम से पहली दफ़ा हमारे मिलने से भरोसा नहीं आता है, तो वो बहुत सारी चीज़ें मालूमात करना चाह रही होती हैं। तो फिर डेफिनेटली हम उनको जो मालूमात हम दे सकते हैं देते हैं और उनको कहते हैं कि आप दूसरे भी पेरेंट्स से मिलें। नाज़रीन करम, बात क्या है कि जब माहिर नफ्सियात का नाम आता है तो लोग ऐसा समझते हैं कि जो शख्स भी जो मरीज़ माहिर नफ्सियात के पास जाता है इलाज कराने, इसका मतलब है उसका ज़हनी तवाज़ुन सही नहीं है या वो नफ्सियाती मरीज़ है। असल में हमारे मुल्क में ये कॉन्सेप्ट और एशियन कंट्रीज़ में, लेकिन अगर बाहर के ममालिक देखें, अमेरिका, कनाडा या लंदन, वहाँ पर तो लोगों का ये होता है कि अगर उन्हें कोई जहनी तौर पर कोई परेशानी है या कोई ऐसी बात डिप्रेशन का शिकार है या वो कोई नॉर्मल रूटीन से हटकर उनका कोई ऐसा काम हो रहा है जो उन्हें डिस्टर्ब करता है, तो वो अपने साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं या साइकाट्रिस्ट के पास जाते हैं और उससे ट्रीटमेंट लेते हैं। ट्रीटमेंट का मकसद ये नहीं कि आप मेडिकेशंस लेंगे ही तो ठीक होंगे, लेकिन डॉक्टर से काउंसलिंग करने से ही उनके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती हैं। तो हमारे यहाँ जो ये कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि माहिर नफ्सियात के पास जो जाएगा उसका या तो जहनी तवाज़ुन ख़राब है या खुदा न खास्ता उसे कोई मेंटल इशू है। तो चलते हैं हम माहिर नफ्सियात की तरफ और उनसे ये पूछते हैं कि डॉक्टर अशरफ गनात्रा की सर्जिकल टीम का वो हिस्सा यानी क्लेफ्ट पाकिस्तान का, इसमें वो क्या किरदार अदा करती हैं बतौर माहिर नफ्सियात, कौन से पूछते हैं। जी शबाज़। क्लेफ्ट पाकिस्तान की टीम में माहिर नफ्सियात का किरदार जो होता है वो 3 किरदार हैं, बेसिकली 3 स्टेप्स पर उनको अपना रोल प्ले करना होता है। एक तो ये कि पेशेंट जैसे ही हमारे पास एडमिट होता है तो हमारा रोल शुरू हो जाता है। उसमें सर्जरी से पहले, सर्जरी के बाद बच्चे को और बच्चे के माँ बाप को, बच्चा अगर बड़ा है और अगर बच्चा छोटा है तो उनके माँ बाप मेन हमारा वो होते हैं। तो उसमें बच्चे और बच्चे के माँ बाप को इमीडिएट काउंसलिंग प्रोवाइड करना फर्स्ट हमारा पर्पज़ ये होता है, सर्जरी से पहले और सर्जरी के बाद। सही। इमीडिएट काउंसलिंग के साथ साथ हम लॉन्ग टर्म काउंसलिंग भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, उसमें लॉन्ग टर्म में ये होता है कि वीक में एक दफ़ा वो पेशेंट हमारे पास आता है। इसके अलावा सेकंड नंबर पे जो हमारा पर्पज़ होता है वो ये है कि हम इस वक्त जो है वो इस डिसिप्लिन में, ख़ास तौर पे जो साइकोलॉजी का डिसिप्लिन है क्लेफ्ट से रिलेटेड, उसमें हम कटे होंठ और कटे हुए तालू से वाबस्ता जो जहनी मसाइल हैं उस पर तहकीक भी कर रहे हैं, ताकि हम मज़ीद जान सकें कि ऐसे कौन से मसाइल हैं, जहनी मसाइल हैं जो कटे होंठ और कटे तालू जिन बच्चों का होता है उनके साथ हो सकते हैं या उनकी फैमिलीज़ के साथ भी हो सकते हैं। तीसरे नंबर पे जो हमारा किरदार है वो ये है कि हम ऐसा कंटेंट जनरेट करते हैं जो आगाही दे सके, यानी कि नफ्सियात से रिलेटेड या जहनी मसाइल से रिलेटेड जो ख़ास तौर पे कटे हुए होंठ या कटे हुए तालू के बच्चों को या उनके माँ बाप को होते हैं, उनसे रिलेटेड कंटेंट जनरेट किया जाता है, जो कि डिफरेंट सोशल मीडिया ग्रुप्स पे जो है वो पोस्ट किया जाता है, शेयर किया जाता है, ताकि हम बड़े लेवल पे जो है वो माँ बाप को आगाही दे सकें। जिस तरीके से आपने कहा कि आप माँ बाप को भी आगाही दे रहे हैं, तो वैसे ये जिन बच्चों के होंठ और तालू कटे होते हैं, इनको खुद से या इनके वालिदैन को ऐसे कौन से जहनी मसाइल आ सकते हैं जिनकी बिना पर आपसे कंसल्टिंग ज़रूरी हो जाती है? ठीक है, अब तक जो हमारी तहकीक हुई है और जो हमारी ऑब्जर्वेशन है उसके लिहाज से 3 मसाइल जो हैं वो ज़्यादा देखने में आते हैं। एक मसला डिप्रेशन है, डिप्रेशन सरे फहरिस्त है। काफ़ी सारे माँ बाप हमारे पास ऐसे आते हैं, या फिर अगर अडल्ट पेशेंट होता है और उसकी देर से सर्जरी हुई है होंठ की या तालू की, और वो एक अरसा उसने उस मसले के साथ गुजार लिया है ज़िंदगी का, और अगर वो फिर हमारे पास आता है और हम उसका तफसीली जायज़ा लेते हैं नफ्सियात का, तो हमें मालूम होता है कि डिप्रेशन सरे फहरिस्त है। उदासी की कैफियत, मुसलसल उदासी की कैफियत का शिकार होते हैं ऐसे लोग। इसके अलावा दूसरे नंबर पे घबराहट की बीमारी बहुत ज़्यादा आम है।
तो घबराहट देखने में मिलती है। इसके अलावा जब पेशेंट हमारे पास एडमिट होता है तो उनके पेरेंट्स वैसे ही घबराए हुए होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है हॉस्पिटल की अपनी एक एंजाइटी भी होती है। उसके अलावा चूँकि उनके जहन में बहुत सारे अंदेशे होते हैं बच्चे को लेके, तो घबराहट बहुत ज़्यादा नुमाया होती है उनमें। इसके अलावा तीसरा जो मसला देखा जाता है वो ये भी देखा जाता है कि बहुत सारे माँ बाप कटे होंठ और कटे तालू को कोई अलमनाक या कोई ऐसा हादसा समझते हैं जो कि कोई अनहोनी हो गई है उनके साथ। तो अगर वो इसको परसीव इस तरह से करते हैं, यानी कि उनके लिए ये ट्रॉमेटिक है, उनको ये ट्रॉमा लगता है कि ये बहुत गमगीन या अलमनाक चीज़ हो गई है हमारे साथ, तो वो उनको उनकी ज़िंदगी में आगे चलता रहता है। यानी कि अगर सर्जरी हो भी गई है, सब कुछ हो गया है, तो वो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर की शक्ल में, ज़हनी दबाव की शक्ल में कंटिन्यू रह सकता है। ठीक है नाज़रीन, हम हमारे और आपके दरमियान एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं प्रोग्राम मुस्कुराहट में और आप हमें देख रहे हैं और जान रहे हैं अपने मसाइल का। नाज़रीन, डॉक्टर अशरफ गनात्रा के नंबर्स हमारी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं, आप इस पर कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं डॉक्टर अशरफ गनात्रा के टाइमिंग्स और उनसे मिल सकते हैं। और आपके बच्चे के साथ या किसी के साथ भी कोई ऐसा इशू है जिसकी बिना पर आप डॉक्टर साहब से कंसल्ट करना चाहते हैं तो उनसे रब्ता कर सकते हैं। डॉक्टर अशरफ गनात्रा की तरफ चलते हैं और उनसे जानते हैं मुख्तलिफ सर्जरीज़ के मुतालिक, लेकिन जो होठ कटे तालू कटे बच्चों की सर्जरी में कितना टाइम लगता है ये जानते हैं डॉक्टर अशरफ गनात्रा से। डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, जब आपके पास कोई बच्चा आता है उसके होठ की सर्जरी है या तालू की, तो तकरीबन कितनी टाइम में ये सर्जरी हो जाती है? एक साथ करते हैं, अलग अलग करते हैं, ये प्लीज़ ज़रा बताइए। नहीं, जो एक्चुअली सर्जरी तो अलग अलग की जाती है। होठ की सर्जरी का जो टाइम है वो 3 महीने के बाद कभी भी है। 3 महीने से पहले हम लोग नहीं करते, यानी पैदा होने के बाद बच्चे के 3 पैदा होने के बाद बच्चे की उम्र अगर 3 माह है तो हम इसके बाद इसको सर्जरी शेड्यूल करते हैं। 3 चीज़ें हम लोग कहते हैं कि होना सही होना ज़रूरी है। एक बच्चे का वज़न, एक बच्चे का सीना और तीसरा बच्चे का हीमोग्लोबिन। ये 3 चीज़ें सही होती तो हम सर्जरी के लिए शेड्यूल करते हैं, होठ की सर्जरी के लिए 3 महीने के बाद। और तालू की सर्जरी हम करते हैं 9 माह से 18 माह की उम्र में। 9 माह से 18 हम ये रिकमेंड करते हैं कि 18 माह से ऊपर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसमें फिर स्पीच के मसाइल ज़्यादा होते हैं एज़ कम्पेयर टू अगर 9 माह से 18 माह के दरमियान सर्जरी हो जाए। और एक्चुअली जो सर्जरी के जो एक्चुअल टाइम है वो ज़्यादातर ऑन एन एवरेज 1 आवर है, 1 घंटा। लेकिन बाद दफ़ा हमें सर्जरी में 2 घंटे भी लग जाते हैं और बाद दफ़ा हम 45 मिनट में भी कर लेते हैं। डिपेंड करता है सीवियरिटी और दूसरी बहुत सारे फैक्टर्स पे। ज़्यादातर बच्चा जब ऑपरेशन थिएटर में जाता है और बाहर निकलता है तो 1.5 से 2 से 3 घंटे हो जाते हैं, क्योंकि बच्चा डायरेक्टली ऐसा नहीं होता है कि फौरी तौर पे बेहोश कर दिया जाए। पहले बेहोश वाले डॉक्टर उसको मुआयना करता है, फिर बेहोश करता है, इसके बाद सर्जरी होती है, इसके बाद फिर बच्चा रिकवरी में जाता है, रिकवरी से फिर आधा पौन घंटा रह के फिर बच्चा बाहर निकलता है। तो जब बच्चा अंदर जाता है बाहर निकलता है तो 2 से 3 घंटे लग सकते हैं। 2 से 3 घंटे तकरीबन लगते हैं। नाज़रीन, हम चलते हैं सुबास कमल की तरफ। चूँकि वो माहिर नफ्सियात हैं और लोगों में आमतौर पर ये कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि माहिर नफ्सियात से सिर्फ वही लोग रब्ता करते हैं या तो उनका जहनी तवाज़ुन ख़राब हो या उन्हें जहनी तौर पर कोई मसाइल का सामना हो। तो सुबास से पूछते क्या वाकई में ऐसा होता है कि सिर्फ जहनी मरीज़ ही आपके पास आते हैं? जी सुबास, ऐसा ही है क्या सिर्फ जहनी मरीज़ आपके पास आते हैं? देखिए, हमारे पास एक कम्प्लीटली नॉर्मल शख्स भी आ सकता है, जो अपनी लाइफ में बिल्कुल नॉर्मल हो। अगर वो खुश भी रहता है तो भी वो आ सकता है। तो कोई पाबंदी नहीं है इसमें कि किसने आना है और किसने नहीं आना, ठीक है। उनका आने के बाद एक जायज़ा लिया जाता है और वो जायज़ा हर लिहाज से उनको मदद देता है। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, बहुत सारे प्रोफेशनल्स आते हैं जो काम कर रहे होते हैं, जॉब्स कर रहे होते हैं, उनको अपनी शख्सियत पे काम करना होता है। अगर सिर्फ उनको अपनी शख्सियत पे भी काम करना है तो वो भी साइकोलॉजिस्ट के पास या माहिर नफ्सियात के पास जाते हैं और उनकी मदद होती है। इसके अलावा एक कॉमन मिसअंडरस्टैंडिंग है कि जहनी तवाज़ुन अगर ठीक नहीं है या कोई पागल का लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल किया जाता है कि वो माहिर नफ्सियात के पास जाते हैं। तो इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। जिस तरह आप दांत का डॉक्टर अलग होता है, कान का डॉक्टर अलग होता है, इसी तरह जो दिमागी अमराज हैं या जहनी अमराज हैं इनमें भी किस्में हैं। दिमागी अमराज में ये होता है कि अगर कोई ऐसा मर्ज़ हो जिसमें दिमाग में पैदा होने वाले केमिकल की मिकदार या बनने का अमल मुतासिर हो जाए, दिमाग की जो वर्किंग है वो मुतासिर हो जाए, तो उस सूरत में साइकेट्रिस्ट के पास जाया जाता है। चलिए, आप साइकेट्रिस्ट आपने कहा तो आप मुझे ये भी क्लियर कर देंगे साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट में क्या फ़र्क होता है? बेसिकली साइकेट्रिस्ट जो है वो MBBS की डिग्री उनके पास होती है और नफ्सियात में उन्होंने स्पेशलाइज किया होता है। ये इनका तरीके इलाज जो होता है वो दवाइयों के ज़रिए होता है। माहिर नफ्सियात जो है वो उनके पास बेसिकली 18 ईयर्स या 16 ईयर्स की जो तालीम होती है वो नफ्सियात में उसमें नफ्सियात की जो तालीम होती है वो 5 साल या 7 साल 8 साल की तालीम जो है वो नफ्सियात की होती है सिर्फ। और इसके अलावा जो है वो डॉक्टर नहीं कहलाते,
ٹھیک ہے. ان کا طریقہ علاج جو ہوتا ہے وہ سائیکو تھراپی یا کاؤنسلنگ کے ذریعے ہوتا ہے, وہ دوائی نہیں دیتے. اچھا, تو لوگوں کو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. ان کا علاج چونکہ باتوں سے ہوتا ہے ماہر نفسیات کا, تو اسی سے آپ سمجھ لیں کہ ماہر نفسیات کے پاس وہ بندہ جائے گا جو بات کرنے اور سمجھنے کے قابل ہوگا. صحیح بات. اگر میرے پاس کوئی ایسا شخص آئے گا جو بات سمجھ نہیں سکتا یا کر نہیں سکتا, کیونکہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جن کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہوتا وہ حقیقت کی دنیا میں نہیں ہوتے, بالکل ایسا ہی ہے. اپنے آپ سے بات کر رہے ہیں یا تو اگر میں ان کو اپنے پاس بٹھا بھی لوں گی اور میں ان سے بات کرنا بھی چاہوں گی تو میں کسی حد تک تو بات کر سکتی ہوں, لیکن میرا علاج ممکن نہیں ہوگا. تو میرے پاس ڈیفینیٹلی وہ بندہ آئے گا جو بات سن سکتا ہے, سمجھ سکتا ہے اور کر سکتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. جی. تو آپ جب مطلب آپ کے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں جو کوٹ کٹے تعلق کٹے بچے کے والدین ہیں, تو وہ آپ کو کس قسم کے مسائل بتاتے ہیں آ کے کہ ہمیں اپنے بچے کو دیکھنے کے بعد ہماری ذہنی کیفیت کا یہ حال ہے کہ مطلب ہم یہ نہیں سوچ سکتے یہ صحیح ہوگا نہیں ہوگا, تو ہمیں اس ٹائپ کی مزید ٹینشنس ہو رہی ہیں, تو آپ ان کو کس طریقے سے مطمئن کرتی ہیں؟ دیکھیں, ہم تو سب سے پہلے ان کا جائزہ لیتے ہیں کہ ان کے مسائل کی وجوہات کیا ہیں. اگر وہ گھبراہٹ رپورٹ کرتے ہیں یا ڈپریشن, اداسی کی کیفیت رپورٹ کرتے ہیں یا کسی بھی قسم کا کوئی ذہنی مسئلہ جس میں بعضوں کا جسمانی مسائل بھی ہوتے ہیں, جیسے معدے کا مسئلہ ہو گیا, سر درد ہو گیا, مستقل سر درد رہ رہا ہے جس کا میڈیکل میں کوئی وجہ نہیں آ رہی, معدے کا مسئلہ ہے لیکن ٹیسٹ تمام کلیئر آ رہے ہیں, دل کی دھڑکن تیز ہوتی محسوس ہوتی ہے لیکن ٹیسٹ کلیئر ہیں. جب مریض آ کے ہمیں اس طرح کی کمپلین کرتا ہے تو موسٹ پروبیبلی ایسا ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے سائیکولوجیکل ریزنز ہوتے ہیں. چونکہ انزائٹی میں بھی انسان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کا دل بہت زور سے دھڑک رہا ہے یا اس کو بے چینی ہو رہی ہے, گھبراہٹ ہو رہی ہے, تو اس سلسلے میں پھر ہم مریض کی وجوہات کی طرف جاتے ہیں. اس میں ان کے سوشل فیکٹرز بھی دیکھے جاتے ہیں, سوشو اکنامک فیکٹرز بھی دیکھے جاتے ہیں, گھر کا ماحول, گھر میں افراد کتنے ہیں, آپس کے تعلقات کس طرح کے ہیں, گھر میں رہنے والے لوگ آپس میں کس طرح سے رہتے ہیں, ان کی ڈائنامکس کیا ہیں. تو بہت ساری وجوہات اور بہت سارے فیکٹرز کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر ان کی سائیکو تھراپی یا کاؤنسلنگ کی جاتی ہے, جن میں بیسک کام جو کیا جاتا ہے وہ ان کی سوچوں پہ کام کیا جاتا ہے, رویوں پہ کام کیا جاتا ہے اور احساسات اور جذبات پہ کام کیا جاتا ہے. جی, یعنی کہ مطمئن ہو جاتے ہیں پیرنٹس تاکہ ان کے بچے کی سرجری ہونی ہوتی ہے بیسکلی. اچھا ڈاکٹر صاحب, میری ایک بات ذہن میں آئی کہ جب آپ کے پاس ایسا ہوٹ کٹا تعلق کٹا بچہ اپنے مطلب آتا ہے یعنی اس کے والدین لے کر آتے ہیں, تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ جیسے ایک بچہ ان کا اس پرابلم کا شکار تھا, کوئی دوسرا یا تیسرا بھی ہوا تو وہ بھی ایسے ہی ہوا, ایسا ہوتا ہے کبھی؟ بالکل ایسا ہوتا ہے. اچھا, چانسز کم ہوتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ایک پیرنٹ اور ایک بچہ افیکٹڈ ہے تو 17% چانس ہیں. اچھا, لیکن ایک بچہ افیکٹڈ ہے تو دوسرے بچے میں تقریباً 4% چانس ہے, یعنی 96% یہ ہوگا کہ دوسرا بچہ, ایک بچہ افیکٹڈ ہے تو دوسرا بچہ نارمل ہوگا 96%, لیکن 4% چانس ہے کہ اس کو بھی ہو سکتا ہے, جو کافی کم چانس ہے. لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ 4% میں آ جاتے ہیں. تو ایسے بھی ہوا ہے کہ میں نے کہا ہے کہ ہاں اب 96% چانس ہے کہ نارمل ہوگا, اور دوسرا بچہ وہ بھی کلیفٹ کے ساتھ پیدا ہوا. لیکن کلیفٹ کے ساتھ پیدا ہونا پھر بھی ڈیفینیٹلی ایک نقص تو ہے, لیکن دوسری نقائص کی میرے خیال سے کمپیریٹیولی یہ پھر بھی ایسا نقص ہے جو قابل علاج ہے اور اچھا اس کا علاج ہو جاتا ہے اور بچے نارمل ہو سکتے ہیں. نارمل. لیکن ڈاکٹر صاحب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو جب ایک بچہ ایسا آ گیا آپ کے پاس اور وہ ماں جب دوسری دفعہ ماں بننے جا رہی ہے تو وہ آپ سے کاؤنسلنگ کرنے آتی ہیں یا کنسلٹنگ کہ ہم ایسی کیا چیزیں کھائیں یا ایسی چیزیں اوائڈ کریں جن کی بنا پہ ہمارے دوسرے بچے میں پرابلم نہ آئے؟ زیادہ تر مائیں ہمارے پاس نہیں آتے. اچھا. اور دنیا میں بھی ایسا نہیں ہوتا. زیادہ تر یہ جینیٹیشین کا کام ہے. اچھا. اور جینیٹکس والے لوگ پاکستان میں کم ہیں اور یہ فیلڈ بھی پاکستان میں کم ڈیولپ ہوئی. بیسیکلی یہ زیادہ تر کہتے ہیں کہ کچھ جینز میں ایسے مسئلے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے یہ نقائص ہو سکتے ہیں, لیکن ان پہ کام کرنا اور ان پہ ریسرچ دنیا میں تو خیر کافی ہوئی ہے اور کافی ابھی بھی ہو رہی ہے. پورا ایک یورپ میں ایک پورا ریسرچ لمبی ہوئی تھی جس میں یہ تو ثابت ہو گیا کہ جینز کے مسئلے ہوتے ہیں, لیکن کون سی جینز ہے وہ ابھی بھی آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکی. اچھا, یہ ابھی آئیڈینٹیفائی نہیں ہوا. چلتے ہیں ہم سباس کمل کی طرف, ان سے کچھ سوال اور کریں گے کیونکہ نفسیات کا ٹاپک ایسا ہے ہم جتنی معلومات حاصل کریں کم ہے, کیونکہ ہماری عوام اس چیز کو جاننا چاہتی ہے کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی مسائل ہیں تو صرف ذہنی مریض یا نفسیاتی مریض ہی جاتے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. سباس کے پاس چلتے ہیں. سباس یہ بتائیے کہ کلیف پاکستان کا آپ حصہ ہیں, ان کے جو والدین ہیں اور بچے ہوتے ہیں وہ انزائٹی ان کے اندر کیسی ہوتی ہے یا پھر یہ احساس کمتری میں جو عموماً مبتلا ہو جاتے ہیں, تو ایسی کیا وجوہات ہوتی ہیں کہ آپ ان کو کاؤنسلنگ کرتی ہیں؟
ٹھیک ہے, ہمارے پاس اس وقت جو ہیں وہ بچے ہیں جو کہ لانگ ٹرم پروسیس میں ہیں کاؤنسلنگ کے. عموماً جب پیرنٹس آتے ہیں تو وہ اپنے بچوں کے بارے میں یہ شکایت کرتے ہیں کہ بچہ چڑچڑا ہے یا بچے کو اینگر ایشوز ہیں, احساس کمتری ہے, اعتماد کی کمی ہے. اس میں بظاہر وہ چیزیں اس طرح نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ بچہ اپنے بہن بھائیوں میں تھوڑا سلو نظر آ رہا ہوتا ہے ان کو. اس کے علاوہ رشتہ داروں میں یا دوست احباب میں, یا اگر اسکول جاتا ہے تو کلاس فیلوز کے ساتھ تھوڑا پیچھے پیچھے رہتا ہے یا خاموش رہتا ہے. عموماً ایسے بچے جو ہوتے ہیں اگر تالو کی سرجری دیر سے ہوئی ہے تو آواز میں فرق آ جاتا ہے. جب آواز میں فرق آ جاتا ہے تو وہ بچے کی آواز خراب ہو جاتی ہے. اب جب وہ باہر کی دنیا میں نکلتا ہے, اسکول جاتا ہے, لوگوں میں جاتا ہے, تو اس کو تھوڑا سا اپنا آپ ڈفرینٹ محسوس ہوتا ہے. تو وہ عموماً چپ رہنے کی کوشش کرتا ہے کہ میں چپ رہوں, جس کی وجہ سے اعتماد کم ہوتا چلا جاتا ہے. تو ان مسائل کے ساتھ ماں باپ ہمارے پاس آتے ہیں. اس کے علاوہ اینگر ایشوز کے ساتھ آتے ہیں, بچوں میں غصے کے ساتھ آتے ہیں کہ غصے کی کمپلین ہے بچوں کو. تو اس وقت ہمارے پاس 8 سال کے, 10 سال کے, 16 سال کے اس طرح کے مریض ہیں جو لانگ ٹرم پروسیس میں کاؤنسلنگ کے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے. ناظرین کرام, پروگرام مسکراہٹ میں ایک چھوٹا سا بریک ہے. ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ہوں گے. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام مسکراہٹ میں آپ کے ساتھ, اور ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں اس پروگرام کو اور جان رہے ہیں اپنے مسائل کا. ناظرین کرام, ہمارے پاس موجود ہیں سائیکولوجسٹ. ان کے پاس چلتے ہیں سباس کمال. ان سے یہ جانتے ہیں کہ کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں کہ جیسے انہوں نے ابھی ہمیں بتایا تھا کہ مریض آتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے یہ پرابلم ہے لیکن میری رپورٹس ٹھیک ہیں, مجھے کہیں کوئی مطلب ٹیسٹ کرانے میں کوئی چیز نہیں آ رہی. تو ان سے جانتے ہیں کہ یہ مسائل کیوں ہو سکتے ہیں. سباس, کیا ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی مریض آیا, اس نے یہ کہا کہ مجھے یہ درد ہے اور میرا رپورٹ میں نے کروائی ٹھیک ہے, تو کیا کوئی جادو وادو کے معاملات بھی ہوتے ہیں؟ کچھ مریض ایسا بھی کہتے ہیں آ کے آپ کے پاس؟ جی, ایسا کہتے ہیں بہت سارے مریض کے جادو ہے یا کوئی اور مخلوق جو ہے, غیبی مخلوق جو ہے اس کا سایہ ہے, یا اس طرح کی بات کرتے ہیں. لیکن موسٹلی جو ہم نے پریکٹس میں جو چیز آبزرو کی ہے اپنی اب تک کی, جیسے میری 8 سال سے وابستہ ہوں میں اس شعبے سے, اور میں نے پرائیویٹ پریکٹس بھی کی ہے, تو اس میں جو ہے وہ زیادہ تر کیسز میں 10% ہو سکتا ہے شاذ و نادر کوئی حقیقتاً ایسا کوئی کیس ہو, لیکن عموماً جو 90% کیسز ہوتے ہیں ان میں سائیکولوجیکل ایشوز ہوتے ہیں, جن کی جو علامتیں ہوتی ہیں وہ کچھ لوگوں کو اس طرح سے لگتی ہیں کہ یہ علامتیں جو آ رہی ہیں وہ علامتیں کسی بھوت یا اس طرح کا کوئی بھوت پریت کا سایہ ہے. جیسے عموماً ہیلوسینیشن یا ڈیلوژنس بھی ہو سکتی ہیں. ہیلوسینیشن میں آپ کو کچھ آوازیں آ سکتی ہیں ایسی مریض کو, یا کوئی ایسی چیز دکھائی دے سکتی ہے جو کہ عام بندے کو نہیں دکھائی دے رہی یا نہیں سنائی دے رہی, یا کوئی ایسا بلیف یا یقین اس کا بن سکتا ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہ ہو. جیسے عموماً لوگوں کے یقین ہو سکتا ہے کہ زمین بولتی ہے, اب زمین نہیں بولتی, یہ ایک غلط یقین ہے. لیکن ڈیلوژن کہتے ہی ایک فالس بلیف کو ہے, غلط یقین. تو وہ ہو سکتا ہے. اس کی مثال میں آپ کو اس طرح دوں کہ اگر ایک کمپیوٹر سب نے یوز کیا ہوگا گھر میں, سسٹم سب نے یوز کیا ہوگا, تو اگر آپ کے سسٹم میں وائرس آ جائے تو خود بخود کچھ ونڈوز کھلنا شروع ہو جائیں گی. بالکل ایسے ہی کمپیوٹر ایک دم شٹ آف ہو جائے گا. ٹھیک ہے, خود بخود اس میں آپ نے ان پٹ نہیں دیا, آپ نے کی بورڈ یوز نہیں کیا, ماؤس یوز نہیں کیا, لیکن خود بخود چیزیں ہو رہی ہیں. تو اب ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ کمپیوٹر پہ کوئی جن آ گیا, یہ نہیں کہیں گے. یقیناً اس کا کام کرنے کا جو مرکز ہے اس میں کوئی خرابی آ گئی ہے. صحیح. تو اسی طرح انسان کا جو دماغ ہے, ذہن ہے, دماغ ایک الگ چیز ہے اور ذہن ایک الگ چیز ہے. صحیح. ٹھیک ہے, تو دماغ اور ذہن کے کام کرنے میں جب کوئی خرابی آ جاتی ہے, اور وہ خرابی عموماً کیمیکلز کی شکل میں ہوتی ہے. جی, تو ایسا بھی ہوتا ہوگا نا, جیسے آپ کے پاس بہت سارے مریض آ گئے جو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ جو کوئی ہمیں نظر آ رہا ہے یا ہمیں وہ آوازیں سنائی دے رہی ہیں جو آپ کو نہیں دیتی, یا اب آپ بولیں کہ آپ نے جو بھی بولا اس کے علاوہ بھی آوازیں آ رہی ہیں, تو پھر کیا کرتی ہیں, کس طریقے سے ان لوگوں کو مینیج کرتی ہیں؟ دیکھیں, بیسیکلی ان کا جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہ سائیکیٹرسٹ اور سائیکولوجسٹ کا ساتھ ساتھ چلتا ہے. اچھا, دونوں. سائیکیٹرسٹ ان کو ایسی دوائیاں دیتے ہیں جو کہ برین کیمیکلز کی مقدار کو اس نارمل لیول پر لے کر آتی ہیں, بیلنس کو مینٹین کرتی ہیں. اس کے بعد جب ان کے اندر اسٹیبلٹی آ جاتی ہے اور ان کی علامتیں تھوڑی کم ہو جاتی ہیں, یعنی پہلے ان کو دن میں 3 دفعہ آواز آتی تھی اور اب 1 دفعہ آتی ہے, اس طرح سے جب ان کی علامتیں تھوڑی کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور وہ تھوڑے اسٹیبل ہو جاتے ہیں, تو پھر ماہر نفسیات کا کردار شروع ہوتا ہے اور وہ ان سے بات کر کے ان کے رویوں پہ کام. اچھا, لوگوں میں یہ تصور بھی, جب ہم کسی ماہر نفسیات کے پاس جائیں گے یا سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں تو وہ ہمیں میڈیکیشن ایسی کرتا ہے کہ ہم سوئیں گے زیادہ ٹائم, کیا ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ زیادہ وقت سلاتا ہے مریض کو؟
دیکھیں ڈیلیبریٹلی تو نہیں سلاتے ڈیفینیٹلی، وہ میڈیسنز اس طرح کی ہوتی ہیں کہ وہ انزائٹی کو ریڈیوس کرنے والی ہوتی ہیں، تو جب انزائٹی ریڈیوس کی جاتی ہے تو باڈی کی ایکٹیویٹی کو تھوڑا سلو کیا جاتا ہے، جس کے لیے کچھ ایسی دوائی دی جاتی ہیں جن میں اینالجیزکس وغیرہ اس طرح آپ کی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. ایک کالر ہمارے ساتھ ہم سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کراچی سے. جی جناب کس سے بات کرنی ہے؟ ڈاکٹر صاحب سے کیا پوچھنا ہے آپ پوچھیے. بچے کو سوتے سوتے ایک دم سے مطلب اس کی آنکھ کھل جاتی ہے. جی دوبارہ پلیز بولیے گا. بچہ جو سوتا ہے ایک دم سے اچانک گھبراہٹ ہو جاتی ہے اٹھنے کے اوپر. اچھا بچے کو سوتے میں اچانک سے گھبراہٹ ہو جاتی ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ آپ کے سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہے تو نہیں تو سوال جواب دیں گی. سوال آپ دیں گی. جی بیسیکلی بچے کو سوتے میں اگر گھبراہٹ ہو رہی ہے تو اس کی وجہ جاننی ہوگی. اس بچے سے بات کرنی ہوگی، بچے کے ماں باپ سے بات کرنی ہوگی اور ساری تفصیل جاننی ہوگی. بچے کی روٹین دیکھنی ہوگی کہ بچہ کب سو رہا ہے، کب جاگ رہا ہے، دن میں کیا کر رہا ہے، کن لوگوں کے ساتھ مل رہا ہے، بیٹھ رہا ہے، بات کر رہا ہے، اس کی ساری روٹین جاننی ہوگی. گھبراہٹ کا جو ایپیسوڈ ہے وہ کتنی دیر کا ہے، اچھا کچھ منٹس کا ہے، کچھ سیکنڈز کا ہے، اس کے بعد دوبارہ سونا ناممکن ہے. تو یہ ساری باتیں جان کے صحیح وجہ بتائی یعنی کہ آپ کے پاس وزٹ کرنا ضروری ہے ایک بار. بھائی اگر آپ ہماری بات سن رہے ہیں کہ ہماری جو ہے سائیکالوجسٹ ان کے پاس وزٹ کرنا ضروری ہے تاکہ آپ کے بچے کا مکمل چیک اپ کیا جا سکے. ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے جو بتایا کہ آپ اپنے جو ہونٹ کٹے تالو کٹے بچوں کی سرجریز کرتے ہیں، ان کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، تو اس کے بعد لانگ ٹرم پلاننگس کیا آپ کو مطلب کرتے ہیں جس کی بنا پہ معاشرے میں وہ بچہ کس طریقے سے اپنا کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیں جب میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہمارا جو ٹریٹمنٹ کا مقصد ہے وہ بچے کو ایک کارآمد شخص بنانا ہے، چاہے وہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے. دونوں صورتوں میں ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ بچہ ایک نارمل بچے کی طرح جو بڑا ہوتا ہے اس طرح سے صحیح اسکول میں پڑھے، صحیح طریقے سے پارٹیسپیٹ کرے گیمز میں، دوسری ایکٹیویٹیز میں، ایک نارمل ایڈلٹہڈ میں انٹر ہو، میڈیکل یونیورسٹیز اور کالجز میں جائے اور اچھی جگہ پہ پھر جاب کرے یا بزنس کرے جو اس نے کرنا ہے. اس میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ تمام اسٹیجز کے لیے ضروری ہے کہ بچہ نارمل ہو. تو اس میں سرجریز بھی ہیں، اس میں سننے کا عمل بھی ہے، اس میں بولنے کا عمل بھی ہے، اس میں نفسیات کا بھی عمل ہے. تو سارے فیکٹرز کو ہم نے دیکھتے ہوئے ہمارا جو ایم ہے وہ یہ ہے کہ معاشرے میں ایک کارآمد فرد کو ہم پروڈیوس کر سکیں. اور یہ جو ہم نے پہلے ہم صرف سرجریز کر رہے تھے اور کئی لوگ ابھی بھی صرف پلاسٹک سرجنز جو ہیں وہ صرف سرجریز پہ انٹرسٹڈ ہیں. ہم نے سرجری ایک حصے ٹریٹمنٹ کا ایک حصہ ہے. ہم نے خالی سرجری پہ اسٹریس نہیں دینا ہے، ہم نے اس چیز پہ اسٹریس دینا ہے اور ہم لوگ اس چیز کے لیے پورے کلیفٹ پاکستان پہ کام کر رہے ہیں کہ اور ہمارا پروگرام یہ ہے کہ اگر 3 4 5 سال ہم لوگ اس پہ کام کریں گے اور ہم لوگوں کو دکھائیں گے کہ معاشرے میں کارآمد فرد کو کیسے پروڈیوس کیا جا سکتا ہے جو کٹے ہونٹ کٹے تالو کے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب جیسے آپ دوسرے شہروں میں بھی کیمپس کرتے ہیں، جیسے ہم نے بھی پچھلے دنوں بدین میں کیمپ کیا، تو یہ وہاں پہ مطلب کتنی تعداد میں آپ کو پیشنٹس ملے کہ کم ملے، زیادہ ملے شہروں کے مقابلے میں؟ اس بارے میں بتائیے. یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے پبلسٹی پہ. پبلسٹی اچھی ہوتی ہے تو کافی لوگوں کو پتہ زیادہ چل جاتا ہے. اور کچھ جگہوں پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ خود بھی پڑھ کے اشتہار یا بینرز آ جاتے ہیں. ہم بدین میں ہم لوگوں نے تقریباً 85 پیشنٹ دیکھے تھے، جن میں سے 46 ہم نے شیڈول کیے تھے. 46 ہم نے تقریباً 2.5 دن میں سرجریز کی اور ان کو پھر نیکسٹ سنڈے کو ایک سنڈے چھوڑ کے واپس گئے، ان کے اسٹیچز وغیرہ کھولے اور ان کا سارا ریکارڈ لے کے واپس آئے. اس طرح کا سلسلہ ہمارا. اب وہ ہمارے نمبرز ان کے پاس ہیں، ہماری ساری چیزیں ان کے پاس ہیں. جب بھی کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، کراچی سے بدین 3 ساڑھے 3 گھنٹے کا سفر ہے، وہ کراچی آ سکتے ہیں. انہوں نے ہماری جگہیں دیکھ لی، ہمارے نام ان کے پاس آ گئے. اب یہ لانگ ٹرم فالو اپ رہے گا ان کا. ان میں جو ہونٹ والے تھے ان کے تالو ہوں گے، جو تالو والے تھے ان کے مسوڑے ہوں گے، جو مسوڑوں والے تھے ان کی ناک کی سرجری. اس طرح سے یہ سارا سلسلہ چلتا رہتا ہے. اور ہمارے پروگرام یہی ہے کہ جیسے جن کو ہم کئی لوگوں کو ہم کراچی بلائیں گے اور ان کے اگر آواز کے مسئلے ہوں گے تو آواز کی اسپیچ تھیراپی ہوگی. اگر نفسیاتی مسائل ہوں گے تو نفسیات کے مسائل کو حل کیا جائے گا. کان ناک لے کے مسئلے ہوں گے تو ان کو حل کیا جائے گا. تو اس طرح سے ہمارا پلان یہی ہو رہا ہے کہ تمام جو بھی کیمپس کریں ان کو بھی ہم انٹیگریٹڈ کریں. اس کیمپ میں بدین کے کیمپ میں ہمارے ساتھ سوشل ورکر بھی ساتھ میں ہم لے گئے تھے اور آہستہ آہستہ اگر ہماری فیسلٹیز امپروو ہوئی اور لا اینڈ آرڈر بھی بہتر ہوا اور ہمیں سیکیورٹی والا ہوا تو ہم ان کو بھی جو ہماری لیڈیز ہیں
اسپیچ لینگویج پیتھولوجسٹ اور سائیکولوجسٹ ان کو بھی ہم انشاءاللہ لے جائیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بس آخری منٹ ہے ہمارے پاس، کوئی میسج دینا چاہیں گے آپ؟ میسج میرا یہی ہے، ہم نے یہ جو پروگرام کر رہے ہیں کٹے ہونٹ کٹے تالو کا، میرا یہ سب والدین سے درخواست ہے کہ اگر ان کے ہونٹ، بچوں کے ہونٹ اور تالو کٹے ہوئے ہیں تو سب سے پہلے تو یہ کہ اس گھبرائیں نہیں. صحیح، گھبرائیں نہیں. تو گھبرائیں نہیں، اور یہ سمجھے کہ اس کا علاج ممکن ہے. بالکل. اور جو تالو کا جو علاج ہے وہ 9 مہینے سے 18 مہینے میں ہو جانا چاہیے، کیونکہ ہونٹ میں ایس سچ کوئی اتنی پرابلم نہیں ہوتی فنکشنل، لیکن تالو میں ڈیفینیٹلی آواز خراب رہ جاتی ہے اور جو بعد میں صحیح کرنا مشکل ہوتی ہے. اس کے علاوہ میرا یہ میسج ہے کہ کٹے ہونٹ کٹے تالو کو چاند گرہن، سورج گرہن، ماں کے منوس ہونے اور آصف سے منسوب کرنا صحیح نہیں ہے. اس چیز کو چھوڑیں اور آگے بڑھیں اور ان کا علاج کروائیں اور معاشرے میں کارآمد فرد بنیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. صباح صاحب کا بہت شکریہ. ناظرین کرام، پروگرام مسکراہٹ سے اپنی میزبان ڈاکٹر سعدیہ معین کو اجازت دیجیے. اللہ نے چاہا زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.